बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू है उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख। डॉक्टर अनवर सदीद ने ये किताब तहरीर की है। तालबात, डॉक्टर अनवर सदीद से तो आप वाकिफ़ होंगी। आपने एमए में पेपर तारीख़ ज़ुबान व अदब उर्दू मुझसे पढ़ा था। उसमें बहुत सी तहारीक के मतलब आपने पढ़ा। तो उन तहरीकों के मौजू पर एक अहम किताब उर्दू अदब की तहरीकें इनके क्रेडिट पे है। बहुत अच्छी किताब है। और इसी तरह उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख उर्दू अदब में एक अहम मुकाम रखती है। तालबात, ये डॉक्टर अनवर सदीद की तस्वीर है। ये किताब आपके सामने है, उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख। उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख एक जायज़ा। तालबात, मैंने इस जायज़े को 2 हिस्सों में तकसीम किया है। आज हम हिस्सा अव्वल पढ़ेंगे। डॉक्टर अनवर सदीद के बारे में कुछ तारफ़ हासिल करते हैं। उनका ताल्लुक़ एक नौमुस्लिम राजपूत के ख़ानदान से था। वो 4 दिसंबर 1928 को कस्बा मियानी, तहसील भुलवाल, ज़िला सरगोदा में पैदा हुए। पहले ये ख़ानदान श्रीनगर में रहता था और बदस्तूर हिंदू मज़हब से वाबस्ता था। इस हवाले से सज्जाद नकवी लिखते हैं, आज़ादी से पहले श्रीनगर से एक हिंदू शजरा नवीस सरगोधा आया करता था। उसके पास हमारे ख़ानदान की जन्म पत्रियाँ भी थीं। इसकी रवायात के मुताबिक 18वीं सदी के आखिर में हमारे ख़ानदान के एक बुज़ुर्ग ने कश्मीर के एक वलीउल्लाह के हाथ पर बैत की और इस्लाम कबूल किया। डोगरा राज में ये ख़ानदान नकल मकानी करके गुजरात के रास्ते भेरा मियानी पहुंचा और फिर यहीं आबाद हो गया। डॉक्टर अनवर सदीद ने ख़ानदानी रवायत के मुताबिक मजहबी तालीम अपने वालिद मौलवी अमामुद्दीन और वालदा बेबे जी से हासिल की। उन्होंने इब्तदाई तालीम सरगोदा से हासिल की। 1948 में इंजीनियरिंग के इम्तहान में अव्वल दर्जा में कामयाब हुए। एमए उर्दू में अनवर सदीद साहब पंजाब यूनिवर्सिटी में अव्वल आए और तलाई तमगे के हकदार हुए। इसी एजाज़ की रूह से इन्हें मौलवी अब्दुल हक तलाई मेडल भी मिला। एमए करने के बाद डॉक्टर वज़ीर आगा की तरकीब पर अनवर सदीद ने उर्दू अदब की तहरीकें के उन्वान से पीएचडी का मकाला लिखा और पंजाब यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री हासिल की। तालबात, आप जानती हैं कि पहले एमए करने के बाद जब हम रिसर्च वर्क करते थे, अपने आप को पीएचडी के लिए एनरोल करवाया जाता था और फिर रिसर्च वर्क किया जाता था जिस पर पीएचडी की डिग्री मिलती थी। अब एचईसी के रूल्स के मुताबिक एमए के बाद एमफिल और एमफिल के बाद जो है वो पीएचडी होती है। और फिर एमफिल में भी आप लोग कोर्स वर्क पढ़ते हैं और पीएचडी में भी कोर्स वर्क जो है वो पढ़ा जाता है। लेकिन जब डॉक्टर अनवर सदीद ने पीएचडी की तो उस ज़माने में सिर्फ रिसर्च वर्क ही था और आपने पंजाब यूनिवर्सिटी से बहुत ही मालूमात से जो है वो तहकीकी काम किया उर्दू अदब की तहरीकें इसके हवाले से। इस दौरान अनवर सदीद ने इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियर्स ढाका से एमएआई का इम्तहान भी पास कर लिया। इसकी डिग्री भी बीएस के बराबर थी, जो अनवर सदीद की महकमाना तरक्की में मुआवन हुई। उनका अदबी नाम अनवर सदीद है और ख़ानदानी नाम मोहम्मद अनवरुद्दीन है, जो कि उनकी तालीमी असनाद पर भी दर्ज है। उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख डॉक्टर अनवर सदीद ने लिखी है। इस किताब के 475 सफ़हात हैं। 1994 में ये शाया हुई। अनवर सदीद पढ़ने और लिखने को इबादत का दर्जा देते थे। अदब से रुपए पैसे का हसूल उनके यहाँ कभी पेश नज़र नहीं रहा। यही वजह है कि अपनी अव्वलीन किताब
فکر و خیال سے اردو ادب کی مختصر تاریخ تک کے درمیان انہوں نے 1 درجن سے زائد کتب تصنیف و تالیف کی ہیں۔ یہ سب کی سب انہوں نے رصد اور طلب کے تحت نہیں بلکہ ان سے اپنے علم و ادب کے شوق فراواں کی سیرابی مقصود تھی، یعنی علم و ادب کے شوق کے تحت انہوں نے یہ کتابیں لکھی ہیں، کوئی لالچ ان کے پیش نظر نہیں تھا۔ ڈاکٹر انور سدید کو اقبال کے کلاسیکی نقوش پر رائٹرز گلڈ ایوارڈ، حج کے سفر نامے پر نقوش کا 10,000 روپے کا کیش ایوارڈ اور اکادمی ادبیات پاکستان کی طرف سے ان کی مارکہ آرا تصنیف اردو ادب کی تحریکوں پر 40,000 مالیت کا ہجرا ایوارڈ ثابت کرتا ہے کہ شوق، محنت اور خلوص کا زور دیر یا بدیر اعتراف ضرور کیا جاتا ہے۔ زیر نظر اردو ادب کی مختصر تاریخ بھی ڈاکٹر انور سدید کے وسعت مطالعہ، ہنرمندی، عرقریزی، ادبی دیانت اور انصاف پسندی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اردو ادب کی مختصر تاریخ کا فکری و فنی جائزہ۔ اردو ادب کی مختصر تاریخ کا فکری و فنی جائزہ لیتے ہیں۔ اس کتاب کی بنیادی خوبی ہی اردو ادب کا سلسلہ وار منظرنامہ ہے، جو سادہ اور عام فہم زبان میں بڑے اختصار سے پیش کیا گیا ہے۔ سیاسی و معاشرتی تاریخ میں جسٹس امیر علی کی مختصر تاریخ اسلام اور اردو شاعری کی تاریخ سے استفادہ بھی اس کتاب میں نظر آتا ہے۔ مولانا محمد حسین آزاد کی آب حیات، مولانا شبلی نعمانی کی شیر العجم سے بھی اس کتاب کی تحریر کے دوران مدد لی گئی ہے۔ ڈاکٹر انور سدید کو بھی اردو ادب کی مختصر تاریخ کے حوالے سے ان ادبی مورخین کی صف میں شامل کیا جاتا ہے جنہوں نے اس تالیف کو تخلیق کا درجہ عطا کیا ہے۔ ڈاکٹر انور سدید کے فن کی اساس ان کا مطالعہ ہے، جس کے لیے انہوں نے زندگی کا بیشتر حصہ صرف کیا اور ان کے تخلیقی اور تنقیدی کام کو غیر معمولی قرار دیا گیا۔ انور سدید کی ایک اور خوبی ان کا رومانوی انداز نگارش، یعنی اسلوب سے جوہر صنف ادب کے مزاج سے ہم آہنگ ہونے کے ساتھ ساتھ تخلیقیت کے جوہر سے مملو ہے، کہ نہ صرف ان کا مزاج جو ہے وہ صنف ادب کے مزاج سے جڑا ہوا ہے بلکہ اس کے اندر تخلیقیت کا پرتو نظر آتا ہے۔ ان کی ادبی جہات کثیر ہیں اور اتنی جہات اردو کے بہت کم ادیبوں میں نظر آتی ہیں۔ ان کی کئی کتابوں کو ایوارڈ مل چکے ہیں۔ پاک و ہند کے متعدد رسائل نے ان پر خصوصی گوشے شائع کیے۔ اردو اکادمی ادبیات پاکستان نے انہیں دور حاضر کے ادب کے معماروں میں شمار کیا ہے۔ انہوں نے اپنے لڑکپن میں ایک کلمی رسالہ شوق کے نام سے جاری کیا، جس کے تمام مضامین انہوں نے اپنے قلم سے لکھے تھے۔ 9ویں جماعت میں انہوں نے اپنے اسکول کے اسٹیج کے لیے ایک ڈرامہ ستیلی ماں کے نام سے لکھا، جس کی تحسین ماسٹر محمد عالمگیر نے کی۔ ڈاکٹر انور سدید نے اردو ادب کی مختصر تاریخ کا دیباچہ روبرو کے عنوان سے لکھا ہے۔ اس میں انہوں نے ادب کی تاریخ لکھنے کی غرض و قائد اور حدود و ضخامت کی وجہ جواز کا ذکر کیا ہے۔ لکھتے ہیں، یہ کتاب جسے میں نے اردو کی مختصر تاریخ کہنے کی جسارت کی ہے، میرے ایک پرانے خواب کی تعبیر ہے۔ یہ خواب میں نے اردو ادب کی تحریکیں لکھنے کے بعد دیکھا تھا۔ اس کے عناصر ترکیبی میں ایک بات بھی تھی کہ اردو ادب کی تحریکیں میں متعدد ایسے ادیبوں کے کارنامے زیر بحث نہیں آ سکے تھے جو تاریخ میں تو نمایاں مقام حاصل کر چکے تھے، لیکن جنہیں کسی مخصوص تحریک کے مدار میں شامل کرنا ممکن نہیں تھا۔ اردو ادب کی تحریکیں نے ہی اردو ادب کی مختصر تاریخ کو کروٹ دی۔
गोया उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख लिखने की वजह डॉक्टर अनवर सदीद की किताब उर्दू अदब की तहरीकें इसका महर्रक बनी, क्योंकि वो कहते हैं कि उर्दू अदब की तहरीकों में तो उन्हीं अदीबों के नाम आए जो किसी न किसी तहरीक से वाबस्ता थे। तो वो लोग जिन्होंने बहुत बड़े बड़े अदबी कारनामे सर अंजाम दिए लेकिन वो किसी तहरीक में शामिल नहीं थे, तो उनके लिए आपने ये किताब तहरीर की उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख। डॉक्टर अनवर सदीद लिखते हैं, मैंने ज़ेरे नज़र किताब में उर्दू से लेकर ज़माना हाल यानी जब उन्होंने ये किताब तहरीर की 31 दिसंबर 1986 तक मुख्तलिफ असनाफ में अदब का सिलसिलावार मंजरनामा सिर्फ एक जिल्द में पेश करने की काविश की है। किताब की महदूद ज़खामत को मद्देनज़र रखते हुए तारीख़ी हालात और तनकीदी मुबाहस में बेक़द्रे ज़रूरत कफ़ायत से काम लेने और अदबा की नुमायाँ ख़ुसूसियत तक महदूद रहने की सही की गई है। अदब की तारीख़ अशख़ास और उनके अदबी कारनामों का आईना होती है, लेकिन अदब अपना तमाम मवाद ज़िंदगी से हासिल करता है। चुनांचे तारीख़ के आईने में इस कौम का तर्ज़ एहसास व फ़िक्र और रूह भी मुनक़्क़िस होती है, जिसका ये अदब है। मैंने इस किताब में इन तीनों को मरबूत सूरत में लाने की कोशिश की है। इस किताब से ये हकीकत भी वाज़ेह होती है कि तारीख़ अदब का ये सफ़र दायरे का नहीं बल्कि ख़त मुस्तकीम का था। अब तालिबात दायरे से क्या मुराद है और ख़त मुस्तकीम से क्या मुराद है? तालिबात दायरे से मुराद ये है कि एक सफ़र हम एक पॉइंट से शुरू करते हैं और फिर सफ़र तय करते करते फिर हम उसी पॉइंट पे आके रुक जाते हैं, जबकि उर्दू अदब की तारीख़ के हवाले से ऐसा नहीं है। ख़त मुस्तकीम जो है वो सराते मुस्तकीम की तरह है कि सीधा रास्ता है, यानी इसकी एक क्लियर, इसका एक बिल्कुल वाज़ेह और साफ रास्ता है जिस पर हमें तारीख़ अदब उर्दू का सफ़र जो है वो नज़र आता है। और इस ख़त में कहीं रोशनी का एक बुलंद मीनार एक बड़ी शख्सियत या इदारे की सूरत में नुमायाँ नज़र आता है, जिसकी रोशनी ने इस पूरे दौर को ज़ियाबार कर दिया। डॉक्टर अनवर सदीद ने अपनी इन तमाम अदवार का बड़ी गहराई से जायज़ा लिया है। डॉक्टर अनवर सदीद खुद अपने बारे में कहते हैं, मैं अदब के दौरे हाज़िर का ना सिर्फ नाज़िर हूँ बल्कि इस अहद के अदबी नाटक में भी शामिल हूँ। गोया मैं तमाशा भी हूँ और तमाशाई भी। मेरा मुशाहदा दूर का नहीं नज़दीक का है। मैं अपनी जज्बाती कैफियत का आशना भी हूँ। कहते हैं कि जब मैं दौरे हाज़िर के मुतल्लिक़ लिख रहा हूँ, उन अदीबों के मुतल्लिक़ लिख रहा हूँ जो अहद हाज़िर में मौजूद हैं, तो मैं उनको देख भी रहा हूँ और उनके साथ खुद भी शामिल हूँ। गोया कि मैं एक तमाशा भी हूँ और तमाशाई भी जो कि सारा तमाशा देख रहा है। इसलिए वो कहते हैं कि उर्दू की इस किताब में जो मैंने तहरीर किया है वो मेरे मुशाहदे का नतीजा है और मेरा मुशाहदा जो है वो दूर का नहीं है, नज़दीक का है। उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख, ये किताब 13 अबवाब में मुनक़िसम है। बाब अव्वल, इसमें उर्दू ज़ुबान की इब्तिदा के नज़रियात, इस ज़ुबान के मुख्तलिफ नाम, रस्मुल ख़त और नई असनाफ़, मुतारफ़ और नुकात शायरी, सियासी समाजी पस मंज़र पर बहस की गई है। बाब दौवम, इसमें इस किताब की इब्तदाई नशोनमा और सूफिया की ग्रां कदर खिदमात का जायज़ा अलग तौर पर पेश किया गया है। बाब सव्वम, बाब चहारम और बाब पंजम में शुमाली और जनूबी हिंद में उर्दू अदब की नशोनमा और फ़रोग़ और इसके अलावा असनाफ़ का तज्ज़िया पेश किया गया है। छठा बाब उर्दू अदब का नया मरकज़ लखनऊ के बारे में है। चूँकि दबस्तान लखनऊ अपनी अलहदा ख़ुसूसियात की वजह से मशहूर है
اور لکھنؤ کو ایک نئے مرکز کی حیثیت حاصل تھی، اس لیے اس خطے میں فروغ پانے والے ادب کے لیے ایک الگ باب مرتب کرنا ضروری تھا۔ باب ہفتم میں نذیر اکبر آبادی کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ باب ہشتم میں فورٹ ولیم کالج اور قدیم دہلی کالج کی خدمات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ 9واں باب غالب کے عہد پر مشتمل ہے۔ 10واں باب سر سید احمد خان کے نام سے موسوم ہے۔ 11واں باب اقبال کا عہد اقبال میں اردو غزل اور نظم، مرثیہ اور تحقیق کی روایت کا جائزہ لیا گیا ہے۔ 12ویں باب میں اردو ادب کی جدید تحریکیں، ان کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ 13واں باب دور جدید کے متعلق ہے۔ واضح رہے کہ آخری حصے کے بہت سے ادبا اس وقت کی زد میں ہیں، کون جانے کس کے سر پر تاج دوام رکھتا ہے، یعنی آنے والا وقت جو ہے کس کو جو ہے وہ ہمیشگی عطا کرتا ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، اور کس کو اپنے ریلے میں بہا لے جاتا ہے۔ کتاب کا یہ آخری حصہ مستقبل کے مورخ کو معاونت فراہم کرنے کے لیے اس کتاب میں شامل کیا گیا ہے۔ کتاب کا یہ حصہ تاریخ نہیں بلکہ ایک جائزہ یا رواں تبصرہ ہے، لیکن اس میں پیش کی گئی آراء میں اس وقت تک تبدیلی کے امکان پیدا ہوں گے جب تک نیا مواد منظر عام پر نہیں آ جاتا۔ اگر نقاد دیانتداری سے عاری ہو جائے تو اس کی تنقید اپنا اعتماد ضائع کر دیتی ہے۔ ڈاکٹر انور سدید نے اپنے اعتماد کو قائم رکھنے کی مقدور بھر کوشش کی ہے۔ اس حصے میں انہوں نے ادب کے بہت سے گمشدہ ناموں کو متعارف کرانے کی بھی کوشش کی گئی ہے۔ اصناف اور حید کے بیشتر تجربوں کو اہمیت دی ہے، منفی اور ناکام تجربوں کو بھی ڈاکٹر انور سدید نے نظر انداز نہیں کیا۔ 13واں باب چونکہ عصر حاضر کے متعلق ہے تو عصر حاضر میں انہوں نے کہا ہے کہ میں نے یہ ایک رواں تبصرہ ہے یا ایک جائزہ ہے، کیونکہ تاریخ جو ہے وہ ماضی کی لکھی جاتی ہے۔ آنے والے وقتوں میں ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر انور سدید کا کہا ہوا سچ ثابت ہو، اور جن کے لیے جن کے سر پر انہوں نے تاج دوام رکھا ہے، تاریخ اور آنے والا وقت ان کو کس درجے پر فائز کرتا ہے یہ تو مستقبل ہی بتائے گا۔ ماخذات کے حوالے سے ایک تفصیلی کتابیات اختتام کتاب پر درج ہے۔ کتاب کی ترتیب میں متعدد وسائل سے روشنی حاصل کی گئی ہے۔ انہوں نے اس کا اعتراف کرنا بھی مناسب حوالے سے کیا ہے۔ انہوں نے معاصر ادب پر لکھنے کی ذمہ داری قبول کی تو اصول و مقصد کے لیے مزید اختصار کو تصرف میں لائے ہیں۔ یہ تاریخ چونکہ مختصر ہے اس لیے حالات زندگی کی تفصیل پیش کرنے کی بجائے اور ادبی کارناموں اور خصوصیات اور فن کو فوقیت دی گئی ہے۔ جیسا کہ کتاب کے آخری 3 باب جو کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، اقبال کے عہد سے شروع ہو کر آزادی کے بعد ادب کے جدید دور پر ختم ہوتے ہیں۔ یہ دور ڈاکٹر انور سدید کا نہ صرف دیکھا بھالا ہے بلکہ ان کے اپنے ادبی کیریئر کے آغاز اور ارتقاء کا دور ہے۔ اس عہد کے شعر و نثر کی تاریخ انور سدید نے اس روانی سے لکھی ہے جیسے وہ ادب نہیں بلکہ کہانی مزے لے لے کر بیان کر رہے ہیں۔ ان ابواب تک پہنچتے پہنچتے ان کے اسلوب میں تخلیقیت کی خوبی بھی اپنے معراج پر نظر آتی ہے۔ اردو ادب کی مختصر تاریخ کا پیراگراف ملاحظہ ہو۔ اردو افسانے میں آزادی کے بعد ایک نئی کہکشاں مرتب ہوئی، لیکن بہت جلد افسانے پر تجرید اور علامت نے غلبہ پا لیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ عام قاری سے افسانے تک کا رشتہ کمزور پڑ گیا۔ اس دور میں سفر نامہ، آپ بیتی، خطوط نگاری اور انشائیہ کی اصناف نے کہانی کے خلا کو پر کرنے کی کوشش کی۔ انشائیہ کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس نے نہ صرف غیر اہم موضوعات کو غیر معمولی بنا دیا بلکہ زندگی کے مظاہر،
اشیاء کو نئے زاویوں سے دیکھنے اور انشائی حسن و لطافت سے پیش کرنے کا رویہ بھی پیدا کیا۔ اس کے عمدہ اثرات سفر نامے اور افسانے میں بھی ظاہر ہوئے۔ حالیہ دور میں جب افسانے میں سوچ کا قیمتی عنصر داخل ہو گیا ہے، اردو افسانہ دوبارہ کہانی کی طرف مراجعت کر رہا ہے، تو انشائی نثر اس کے اثر و عمل کا ٹوٹا ہوا دائرہ مرتب کرنے میں معاونت کر رہی ہے۔ طالبات دیکھیے کتنی خوبصورتی سے انہوں نے پہلے افسانے کے بارے میں اپنے تنقیدی خیالات کو پیش کیا ہے کہ چونکہ اس زمانے میں افسانے زیادہ تر علامتی انداز میں لکھے گئے، تجریدی انداز میں لکھے گئے، تو ایک عام قاری کے لیے افسانے کو سمجھنا مشکل ہو گیا۔ تو اس دور میں سفر نامے کو فروغ ملا، آپ بیتی کو، خطوط نگاری کو، اور سب سے بڑھ کر انشائیہ ایک نئی صنف جو تھی، جس میں ایک ہلکے پھلکے انداز میں، جس کو لوز سیلی آف دا مائنڈ کہا جاتا ہے، اس نئی صنف کو فروغ ملا۔ اور انشائیے کی خصوصیت کیا ہوئی کہ بہت عام سے مضامین جو تھے وہ بہت غیر معمولی انداز میں پیش ہوئے، اور یوں جو تھا وہ یہ خوبی، یہ خوبصورتی، یہ حسن و لطافت جو ہے اس کا اثر پھر ہمیں سفر نامے اور افسانے میں بھی نظر آیا، اور وہ افسانہ جو کہ علامتی انداز ہونے کی وجہ سے اور تجریدی انداز ہونے کی وجہ سے عام قاری سے دور ہو گیا تھا، دوبارہ افسانے میں کہانی کی طرف سلسلہ شروع ہوا، اور اس میں بلا شبہ جو ہے وہ انشائیے کا بہت حد تک کردار رہا ہے۔ طالبات یہ آج کے لیکچر کا پہلا حصہ تھا، دوسرے حصے کے لیے آپ دوسرے لیکچر کو دیکھیے گا۔ بہت شکریہ۔